बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिक खैर खल्क़ कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअत लिकुल्लि हौल मिन अल अहवाल मुक्तहिमी जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलिहि अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनजीना बिहा मिन जमीइल अहवाल वल आफ़ात व तक्शिलना बिहा जमीउल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइ सय्यात तरफ़ना बिहा इंदक आला दरजात व तुबल्लिगना बिहा अक्सर गयात मिन जमीइल खैरात फ़िल हयात बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। ये अल्लाह के नेक बंदों में जो उसके ख़ास लोग होते हैं फिर दो किस्म की होते हैं। एक तो इज्तिबा वाले अल्लाह यज्तबी और दूसरे इनाबत इल्लल्लाह वाले। लेकिन दोनों फिर जो मार्फत में कमाल को पहुँच जाते हैं और हर रोज़ नई शान नई आन के साथ अल्लाह सुब्हान ताला की तजल्ली और मार्फत के बाब दरवाज़े उन पे खुलते रहते हैं और मरते दम तक ये सिलसिला जारी रहता है। लेकिन इब्तिदा में चूँकि इन सारी चीज़ों की इब्तिदा कसबी है, कसब के लिए मालिम और सिखाने वाले उस्ताद की ज़रूरत होती है और इंतहा वाह भी होती है। फ़न में महारत जो है वो फिर वाह भी चीज़ है, वो उसकी अता होती है। उसमें फिर मालिम को उसका तो इंसान शुक्रगुज़ार तो रहता है कि उसने कलम पकड़ना सिखाई, लिखना सिखाया, लेकिन फिर अल्लाह पाक की अता होती है। हमारे हज़रत मशाता की मिसाल देते थे। उस वक़्त पुराने ज़माने में और हमारे इलाक़ों में नाई जो होते थे उनकी औरतें दुल्हनों को संवारती थी, बाल वग़ैरह और उनकी नोक पलक। आजकल उसकी जदीद शक्ल ब्यूटी पार्लर आ गए हैं। तो हज़रत फरमाते थे कि शेख के बस काम मशात जैसे है कि नोक पलक और बना सवार के मियाँ के दरवाज़े तक पहुँचा दें। बाकी मियाँ जाने वो जाने, उसमें फिर आगे उनका कोई ताल्लुक़ नहीं होता। यही है कि कसब तो कोई शेख सिखाएगा और उसमें कमाल जो है वो फिर उसकी अता है। हर एक के फिर दर्जात के हिसाब से अल्लाह पाक उसको अपनी मार्फत का हक़ अता फरमाते रहते हैं। लेकिन उसकी ज़ात अक़दस वराल वरा है, इसलिए हम लोग हमेशा अपने अकाबरीन ने यही सिखाया कि उसकी मोहब्बत और उसके नूर, इन दोनों के हुसूल की हमेशा नियत किया करो हर आमाल में कि अल्लाह आपकी मोहब्बत के हुसूल के लिए और आपके नूर के हुसूल के लिए हम लोग साई कर रहे हैं। तो ये मशाइख की जो साई होती है वो फिर आगे हर फ़न में, कसब में वो बड़ी मुइन मददगार होती है। किताबों से बहुत कम इल्ला माशाअल्लाह किसी को फ़न में महारत हासिल हुई हो, इसलिए वो किताबी इल्म को अमली शक्ल में लाने में और इन दो चीज़ों को तक़वा और फ़हम दीन को अहलुल्लाह की सोहबत के साथ जोड़ा है। कूनु मा सादिकीन वो जब हासिल हो जाती है तो निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। फिर अल्लाह से जो है निगाह मर्दान हक़ की वजह से फ़ज़ल हक़ शामिल हाल हो जाते हैं। इसके ऊपर वो चल रही है कि बहुत से
طالب علم اور طالب حق استعداد والے ہوتے ہیں، لیکن راہ ان کو نہیں مل رہی ہوتی، بھول بھلائیوں میں ہوتے ہیں، تو ان کو پھر جو اشتباہ درجے کے لوگ ہوتے، مشتبہ ہوتے، جیسے وہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں سے ان کا خاص نام مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ان کے ناموں میں سے ہے۔ تو اشتباہ والوں کے لیے جب وہ کرم فرماتے ہیں، کنواں خود پیاسے کے پس چل کے آتا ہے، تو جو مشائخ حق ہوتے ہیں وہ پھر ایسے طالب علم کے پاس اللہ کے اشارے سے، الہام سے بھیجے جاتے ہیں۔ تو شمس تبریز رحمہ اللہ تبریز سے کونیا جو ارض روم صوبہ ہے ہمارا ترکی کا، وہاں تشریف لے گئے، اور اس نوجوان کی طرف اشارہ ان کو دیا گیا تھا کہ جاؤ، ناسمجھ ہے، اس کو کچھ راہ بتلا کے آ جاؤ۔ اور وہ کتابی کیڑے کی شکل سے جس طرح مشہور ہوتے ہمارے عام میں کہ بس دن رات کتابوں کے اندر انہماک میں وہ رہنا، تو وہ پورا اونٹ اپنی کتابوں کے لاد کے جاتے تھے کسی پرفضا مکان میں، اور جہاں کچھ حوض ہو، ندی ہو، سیدار ہو، وہ اپنے کئی دن گزارتے تھے اور مطالعے میں منہمک رہتے تھے۔ حضرت ہے تو یہ مطالعے میں منہمک تھے شمس تبریز صاحب رحمہ اللہ۔ پوچھا مولوی چے میں کنی، کیا کر رہے ہو؟ اس نے دیکھا کہ سادہ درویش ہے، بظاہر تو اس کو یہ علمی کتابی نکتوں کو زیادہ وہ تعلق معلوم نہیں ہو رہا، تو انہوں نے سر اٹھایا اور کہا کہ یہ تو نہ میدانی، یہ تمہارے بس کی چیز نہیں، تم نہیں جانتے اس کو۔ تو حضرت نے وہ کتابوں کو جو ہے چادر کے اوپر بچھا کے رکھا تھا، کبھی ایک کھول دیکھو، تو اس چادر کے چاروں کونوں کو پکڑ کے، ہمارے ان علاقوں میں غٹہ کہتے ہیں جی، کہ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، تو اس کو چاروں کونوں کو باندھ کے پھر پیچھے ڈال کے لیے چلتے ہیں لوگ، تو اس میں وہ اٹھا کے انہوں نے سامنے جو پانی کی ندی تھی، حوض تھا، اس میں ڈال دیا۔ اس وقت تو کلمی نسخے ہوتے تھے، اور انہوں نے پھر لوٹنا اور رونا شروع کیا، اور حضرت نے چونکہ من جانب اللہ تھا، کرامت تھی، وہ جو ہے انعامات الہیہ تھی، تو انہوں نے پھر ہاتھ ڈالا، وہی چادر بھی خشک، کتابیں بھی خشک، وہ جو ان کے اندر جو گرد تھا وہ بھی ویسے ہی پڑا ہوا، اور سامنے رکھ دیا۔ تو مولانا روم صاحب رحمہ اللہ کو انہوں نے کہا اینچی است، یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا این تو نہ میدانی، یہ تم نہیں جانتے۔ اور پھر حضرت چلے گئے، اسی تک ہم پہنچے تھے، انہوں نے سوکھی کتاب حوض سے نکال دی، یہ حضرت کا 28 نمبر صفحے پہ ہے۔ آگ تو اس وقت لگ گئی، پھر شمس تبریز غائب ہو گئے، ان پر علوم کا دریا کھل گیا جی، معرفت حقیقی جو تھی وہ اللہ پاک نے کھول دیا۔ پھر ایک روز مولانا گھوڑے پر سوار ہو کر جا رہے تھے کہ شمس تبریز رحمہ اللہ نے آ کر باگ پکڑ لی اور پوچھا مولانا، ایک شخص تو یہ کہتا ہے سبحانی ما اعظم شانی کہ اللہ پاک نے مجھے کیا عطا کیا ہوا ہے، وہ پاک ہے وہ ذات، اور ایک کہتے ہیں ما عرفناک لحق معرفتک، ہم نے آپ کو پہچاننے کے حق کے مطابق نہیں پایا۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی سکھایا کہ علم لا احسن علیک انت کما اثنیت علی نفسک، ان میں کون سا بڑا ہوا ہے؟ مولانا جواب دیا کہ دوسرے کی معرفت بڑی ہوئی ہے۔
ان حضرات کی باتوں کو جاری رکھیں گے. اللہ ہمیں بھی اپنے معرفت تام عطا فرمائے. وآخر دعوان الحمد للہ رب العالمین.